पाकिस्तान के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से प्रोग्राम पेश किया जा रहा है जहां रंग। आपके मेज़बान बहजत हाज़िर खिदमत है। मीडियम वेव 972 किलो हर्ट्ज़ के अलावा आप हमारे ये प्रोग्राम ऑनलाइन सुन भी सकते हैं और देख भी सकते हैं। हमारे इन प्रोग्रामों को सुनते रहिए, हमसे राब्ते में रहिए ताकि हम बेहतर से बेहतर अंदाज में आपके लिए ये प्रोग्राम तरतीब देते रहें। आइए आज के प्रोग्राम के मौज़ूआत पर एक नज़र डालते हैं। पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा, वज़ीर आज़म की सर्जरी और अदालत के तनाजुर में, पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात, अफगान अमन का अमल, अफगानिस्तान में तशद्दुद और मुल्क के अंदर बेघर होने वाले अफराद का मामला, आलमी सतह पर गुलामी, पाकिस्तान की सूरत हाल और बैन अल-अक़वामी खबरों में हम बात करेंगे इराक में फलूजा की लड़ाई की और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की मशरक़ वुस्ता अमन अमल को दोबारा शुरू करने की ख्वाहिश है, तवक्को है, जबकि इसराइल के नए वज़ीर दिफा की तरफ से भी कुछ ऐसा ही बयान सामने आया है। बात करेंगे इस बारे में और शाम के बारे में भी, शाम की सूरत हाल के बारे में थोड़ी सी तफसील हम आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। अपने सुनने वालों से, अपने तज्ज़ियाकारों से कुछ बात करेंगे। हमारे प्रोग्राम में आज इंतहाई मुमताज़ माहिरीन और शख्सियात शरीक हैं। एम्बेसडर मसूद खान डायरेक्टर जनरल हैं इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ पाकिस्तान के। यहाँ अमरीका से मुमताज़ अफगान सियासतदान और तज्ज़ियाकार सरवर अहमद ज़ई, पाकिस्तान से सेनेटर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम, पाकिस्तान ही से इंसानी हकूक़ के लिए काम करने वाली एक्टिविस्ट बात करेंगी हमारे साथ जोया तारिक, मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट से विजिटिंग स्कॉलर है नासिर नवीद और लंदन से वेस्टर्न अफेयर्स के मंजर वसीम। ये तमाम तज्ज़ियाकार और माहिर आज के हमारे प्रोग्राम में शामिल हैं। हमें प्रोड्यूसर्स ने बताया है कि हमारे साथ इस वक्त एम्बेसडर मसूद खान मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। बहुत बहुत शुक्रिया सर खान। पहले हम इस खबर से आगाज़ करते हैं कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की मंगल के रोज़ लंदन के एक हस्पताल में ओपन हार्ट सर्जरी कर दी गई है। वज़ीर आज़म की बेटी मरियम नवाज ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगामात में से एक में कहा कि सर्जरी कामयाब रही है और सर्जरी के बाद उन्हें इंतहाई निगहदाश्त के वार्ड में मुंतकिल कर दिया गया है। इसके बाद लंदन में हस्पताल के बाहर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म के भाई और वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने बताया है कि 4 बाईपास ऑपरेशन किए गए हैं और डॉक्टरों ने मियां साहब की इस हार्ट सर्जरी को मुकम्मल तौर पर कामयाब करार दिया है और उन्हें आईसीयू में इस वक्त रखा गया है। वो ऑपरेशन थिएटर से बाहर हैं। तो इस वक्त एम्बेसडर मसूद खान, एक तो पहले हम बहुत शुक्रिया आपका फिर से करें प्रोग्राम में शामिल होने का। आप मीटिंग से निकल कर हमारे इन प्रोग्रामों के लिए वक्त निकालते हैं। आज भी हमारे पास काफ़ी मुख्तलिफ सवालात हैं आपके लिए जिनकी वजाहत हम आपसे चाहेंगे। पाकिस्तानी से आगाज़ करते हैं और इसी खबर से जिसके बारे में हमने बात की। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की अदालत है, मुल्क से गैर हाज़िरी है, एक ऐसे वक्त में जबकि पनामा लीक्स का मामला बहुत हद तक सामने आया है अपोजिशन पार्टियों की तरफ से। अब बजट पेश होने वाला है। पाकिस्तान के सारे सियासी मंजरनामे को देखते हुए आप हुकूमत के लिए दरपेश मसाइल को किस तरह से देखते हैं? मैं समझता हूँ कि खुदा ताला का लाख लाख शुक्र है कि वज़ीर आज़म का ये ऑपरेशन कामयाब रहा। तो पूरे पाकिस्तान की निगाहें इस ऑपरेशन में थी। अदालत एक फितरी अमल है और रहनुमा को भी हो सकती है और आम आदमी भी हो सकती है, लेकिन चूंकि किसी मुल्क के रहनुमा के साथ पूरे के पूरे निज़ाम दुनिया बड़ी होती है, लिहाजा तमाम दुआ के लिए उठे थे वो इक़्तिदार के खिलाफ के पाकिस्तान के तमाम शहरी हूँ या बैन अल-अक़वामी सतह पर जो मुख्तलिफ कायदे थे उन्होंने इक़दामात दिए वज़ीर आज़म को उनकी सेहत के लिए, कामयाब ऑपरेशन के लिए। और एक और खुशी की बात यह है कि अगर इस सिलसिले में कि किसी की आरा का इत्तेहाद किया गया है। सर आपकी सिग्नल बहुत ख़राब है टेलीफोन का, थोड़ी सी जगह बदल लें अगर तो। जी, इसकी क्या आवाज़ कुछ बेहतर हुई है? जी थोड़ी सी कुछ बेहतर है। क्या आवाज़ कुछ बेहतर हुई है? जी कटती है जी सर आपकी आवाज़। जी जी, तो मेरा ख्याल है कि अगर किसी दोबारा बता लिया जाए। आपको दोबारा फोन कर लें? अच्छा, आपको दोबारा हम फोन, टेलीफोन जो मैंने दिया दूसरे टेलीफोन पे हम फोन करें? जी उस पर कर लीजिए। जी बहुत हम अभी अपने प्रोड्यूसर साहब को बताते हैं कि वो आपको दूसरे नंबर पे फ़ोन कर लें। अभी हमारे साथ बात कर रहे थे एम्बेसडर मसूद खान। जैसा कि आप जानते हैं कि वो उनसे हम बात कर रहे थे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की अदालत के बारे में।
علالت کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے، اور جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ ان کی سرجری کامیاب رہی ہے وزیر اعظم صاحب کی، اور انہوں نے نواز شریف صاحب اور ہم شہباز شریف صاحب کی بات کر رہے تھے کہ انہوں نے کہا کہ 4 بائی پاس آپریشن ان کے ہوئے ہیں اور اس ہارٹ سرجری کو مکمل طور پر کامیاب قرار دیا گیا ہے۔ اپنی سرجری سے ایک دن پہلے، جیسا کہ ہم ہمارے سننے والے اس پروگرام کے تحت بھی سن چکے ہیں اور خبروں کے ذریعے بھی سن چکے ہیں کہ لندن میں پاکستان ہائی کمیشن سے ویڈیو لنک کے ذریعے قومی اقتصادی کونسل اور کابینہ کے خصوصی اجلاسوں کی انہوں نے صدارت بھی کی تھی، جس میں انہوں نے اہم فیصلوں کی منظوری دی تھی۔ اور اس سے پہلے وزیر اعظم ہاؤس سے جاری ایک بیان میں یہ کہا گیا تھا کہ لندن میں قیام کے دوران سرجری سے قبل نواز شریف اپنے معاونوں کی مدد سے حکومت کے امور کو چلاتے رہیں گے، لیکن ابھی تک یہ واضح نہیں کہ اوپن ہارٹ سرجری کے بعد وزیر اعظم کتنے روز تک وہاں پر قیام کریں گے۔ اور اس سلسلے میں وزیر اعلیٰ پنجاب جو ان کے چھوٹے بھائی بھی ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ سارا معاملہ جو ہے وہ ڈاکٹروں کی مشاورت کے ذریعے ہی کیا جائے گا۔ تو اور اس سلسلے میں ہم اپنے سننے والوں کو یہ بھی بتائیں کہ ابھی تھوڑی دیر کے بعد پروگرام میں ہمارے ساتھ بات کریں گے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ قیوم، جو کہ سینیٹر بھی ہیں، پاکستان مسلم لیگ سے ان کا تعلق ہے۔ ان سے بھی ہم براہ راست دریافت کریں گے کہ وہ وزیر اعظم کے بارے میں ہمیں بتائیں۔ تو جی سر، آپ کو پروگرام میں ہم دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ بات کر رہے تھے پاکستان کے وزیر اعظم کی علالت اور ان کی غیر حاضری کے تناظر میں سیاسی صورتحال کی۔ جی، میں نے یہ کہا تھا کہ پہلے تو میں نے جو ان کو خیر سگالی کے اور نیک خواہشات کے پیغامات آئے تھے ساری دنیا کے رہنماؤں سے، ان کا ذکر کیا۔ پھر میں نے کہا کہ یہاں کیسے پاکستان نے ایک بالغ نظری کا مظاہرہ کیا کہ جو حزب اقتدار کے لوگ تھے، حزب اختلاف کے لوگ تھے، انہوں نے سب لوگوں نے اپنی نیک خواہشات وزیر اعظم تک پہنچائی، اور پوری قوم ان کی صحت یابی کے لیے دعا گو تھی۔ اور اس سے بڑھ کر یہ ہوا کہ اگرچہ اس سلسلے میں مختلف آراء یہاں موجود تھی، لیکن ملک کسی آئینی بحران یا تعطل کا شکار نہیں ہوا، اور امور حکومت، امور ریاست جو ہے وہ اپنی روٹین کے مطابق چلتے رہے۔ تو یہ پاکستان کے لیے ایک بہت خوش آئند بات تھی، اور اس طریقے سے بہت سے مراحل جو ہیں ریاستی امور کے، وہ خوش اسلوبی سے حل ہو گئے۔ اچھا امبیسڈر خان، آپ پاکستان اور چین کے تعلقات کے بارے میں آپ کی بڑی گہری نظر رہی ہے، آپ اس کے بارے میں بہت سارا لکھتے بھی ہیں، چین میں سفیر بھی رہ چکے ہیں۔ کچھ بات کرتے ہیں پاک چین تعلقات کے تناظر میں اس وقت خطے کی صورتحال کی۔ یہ ابھی گزشتہ کچھ دنوں کی بات ہے کہ ایران، بھارت اور افغانستان کے درمیان تجارت اور تعاون کے مختلف سمجھوتوں پر دستخط کیے گئے ہیں۔ ایک تو یہ بات آپ کہیے گا کہ آپ کے خیال میں اس وقت یہ سمجھوتے اور یہ تعاون خطے میں کس اہمیت کا حامل ہے، اور اس کے ساتھ ہی ہم بتاتے ہیں کہ چاہ بہار جس کے لیے خاصی سرمایہ کاری بھارت کو کرنا ہے، اس کا مقابلہ گوادر سے کیا جاتا ہے، جس سے وسطی ایشیا، سینٹرل ایشیا تک کا راستہ کھل جاتا ہے۔ تو پاکستان کے لیے چاہ بہار بندرگاہ کی تعمیر و ترقی کے منصوبے کس حد تک تشویش کا باعث ہیں؟ ہندوستان، ایران اور افغانستان آزاد اور خود مختار ریاستیں ہیں۔ انہوں نے اپنے مفاد میں اور علاقائی تعاون کی بنیاد پہ ایک معاہدہ کیا ہے۔ چابہار کا جو معاہدہ ہے وہ ہندوستان اور ایران کے درمیان ہوا ہے، تو وہ ان کو پورا اختیار ہے ان معاہدوں کو کرنے کا اور اس کے بعد ان کو مکمل کرنے کا۔ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا یہ معاہدے کسی طرح سے بھی پاکستان کا کوئی راستہ روک رہے ہیں یا کچھ اس قسم کی مسابقت پیدا کر رہے ہیں جس سے گوادر کے لیے مشکلات ہوں۔ تو میں اس کا جواب نفی میں دوں گا۔ گوادر منصوبے کے مطابق آگے بڑھ رہا ہے، اس میں کام شروع ہو چکا ہے اور بڑی تیزی سے کام ہو رہا ہے۔ اس کی جو اسپیشل اکنامک زون ہے یا جو وہاں ہوائی اڈہ بن رہا ہے یا جو ایکسپریس وے بن رہی ہے، تو اس کے اوپر تیزی سے کام ہو رہا ہے۔ چینی وہاں پوری توجہ سے اپنا کام کر رہے ہیں اور ہم ان کا ہاتھ بٹا رہے ہیں، بلکہ ہم دونوں مل کر وہ کام کر رہے ہیں۔ دوسری یہ ہے کہ چابہار ایک راستہ تلاش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، چابہار سے افغانستان سے وسطی ایشیا اور پھر روس تک۔ تو یہ ایک احسن اقدام ہے، بڑے کئی عرصے سے اس کی منصوبہ بندی ہوئی ہے، اس میں اتنی تیزی نہیں آئی جو کہ اب آئی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پھر بھی وسطی ایشیا اور افغانستان کو گوادر استعمال کرنا پڑے گا، کیونکہ صرف ایک بندرگاہ جو ہے اس علاقے میں کافی نہیں ہوگی۔ جب یہ کاروبار بڑھے گا اور اس کے بعد جو معاشی سرگرمی میں تیزی آئے گی، تو اس کے بعد جو ہے ہمیں کئی بندرگاہوں کی ضرورت ہوگی۔ جب حسن روحانی یہاں آئے تھے
صدر حسن روحانی تشریف لائے تھے اور وزیر اعظم جب وہ تہران گئے تھے تو ہم لوگوں نے یہ کہا ہے کہ یہ سسٹر پورٹس ہوں گی اور کچھ اس سے ملے جلے جذبات کا اظہار ایران کے پاکستان میں سفیر ہنر دوست جو انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز تشریف لائے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ یہ حریف بندرگاہیں نہیں ہیں، دے آر ناٹ رائیولز، اور یہ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں گی، اور ان کا جو ہے ان کا مکمل ہونے کے بعد ہی پتہ چلے گا۔ ہماری یہ کوشش ہے کہ یہ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں اور کمپلیمنٹریٹی ان کے درمیان پیدا ہو، یہ ایک دوسرے کو مکمل کرنے میں ایک رول ادا کریں، تو اس سے تشویش نہیں ہونی چاہیے۔ ہاں یہ بات ضرور ہے کہ پاکستان نے جو گوادر کے سلسلے میں یا پاکستان چین اقتصادی راہداری کے متعلق اپنے اہداف مقرر کیے ہیں انہیں وقت پر حاصل کرنا چاہیے اور اس میں کسی قسم کی کوئی سستی نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے لیے ملک کے اندر اتفاق رائے، سیاسی تسلسل اور سیاسی استحکام بہت ضروری ہے۔ اچھا سر، یہ بتائیے گا، افغانستان کی بھی کچھ بات کرتے ہیں۔ افغانستان کے سفیر حضرت عمر ذخیل وال اور وزیر اعظم کے مشیر سرتاج عزیز کی گزشتہ روز ملاقات ہوئی ہے، اس کو آپ افغان پاک تعلقات کے لیے کتنی اچھی خبر کہیں گے؟ جبکہ گزشتہ دنوں میں عمر ذخیل وال یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ پاکستان افغانستان میں امن و مصالحت کے لیے بہتر کردار ادا کر سکتا ہے۔ اس بیان کی روشنی میں یہ کتنی اہم خبر ہے اور اس کو کتنی ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کے تعلقات، جسے کہنا چاہیے ریکارڈ سطح تک لو چلے گئے تھے، اس میں کس حد تک بہتر خبر اس کو سمجھیں؟ یہ حقیقت ہے کہ افغانستان اور پاکستان کے عوام بھائی بہن ہیں، ان کے بہت قریبی رشتے ہیں اور یہ رشتے قائم رہنے چاہیے۔ گاہے بگاہے غلط فہمیاں پیدا ہو جاتی ہیں، اس کے لیے بھی ملاقاتیں بہت ضروری ہیں، ان کو دور کرنے کے لیے، ان غلط فہمیوں کو دور کرنے کے لیے ملاقاتیں بہت اہم ہیں۔ اور میں یہ کہوں گا کہ افغانستان کے لب و لہجے میں، افغانستان کی حکومت کے لب و لہجے میں بارہا تلخی آ جاتی ہے۔ مثال کے طور پر صدر اشرف غنی صاحب نے یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ اب ہمیں پاکستان کی ضرورت نہیں ہے طالبان کو مذاکرات کی میز پر لانے کے لیے، یا وہ بارہا کہتے رہتے ہیں کہ پاکستان نے افغانستان کے خلاف ایک غیر اعلانیہ جنگ چھیڑی ہوئی ہے۔ تو اس سے جو ہے ماحول خراب ہوتا ہے۔ ہم بہت مخلصانہ طور پر کوشش کرنا چاہتے ہیں کہ افغانستان کی سرزمین سے دہشت اور تشدد کا خاتمہ ہو، وہاں امن استحکام کے لیے فضا پیدا ہو، اور افغانستان کے لوگوں کے درمیان جو اختلافات پائے جاتے ہیں، وہ طالبان ہوں یا حکومت کے فالوورز ہوں، ان کے درمیان جو بھی اختلافات پائے جاتے ہیں وہ مذاکرات کی میز پر حل کریں اور میدان جنگ میں ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ میدان جنگ میں صرف اور صرف افغانستان کے عوام برے طریقے سے پستے ہیں، اور جب وہاں خانہ جنگی ہوگی، اس قسم کا انتشار ہوگا، تو اس کے بالواسطہ یا براہ راست مضر اثرات، جو نقصان دہ اثرات ہیں، وہ پاکستان پر مرتب ہوتے ہیں۔ تو اگرچہ یہاں یہ کئی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ نئے واقعات رونما ہوئے، ملا منصور کو نشانہ بنایا گیا، جی، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی عسکری ذرائع کی بجائے سفارتی ذرائع استعمال کیے جائیں۔ اس تناظر میں اگر یہ دیکھیں کہ جو ویسے تو ایک معمول کی بات ہے کہ جو افغانستان کا سفیر ہے اس کی ملاقات جو ہمارے مشیر ہیں ان سے ملاقات ہونا، یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں، غیر معمولی بات نہیں، لیکن اس تناظر میں یہ ملاقات اہم ہے اور ہمیں مسلسل اعتماد سازی کی کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ اچھا، افغانستان کے بارے میں ایک اور سوال، بہت سارے سوال ہیں لیکن ابھی ہم بعد میں بات کر سکتے ہیں۔ پہلے آپ یہ بتائیے گا کہ افغانستان میں امن کے عمل کو ترویج دینے کے لیے جو 4 فریقی گروپ تشکیل ہوا تھا، اب جبکہ طالبان کے نئے لیڈر ہبت اللہ نے یہ کہہ دیا ہے کہ وہ مذاکرات پر کوئی امکان انہوں نے اس کا خارج کر دیا ہے، تو اس ساری صورت میں اب اس گروپ کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں آپ؟ اس گروپ نے بہت تیزی سے بعض معاملات پہ اتفاق رائے پیدا کیا تھا۔ انہوں نے امن کے لیے یا امن مذاکرات کے لیے ایک نقشہ بھی ترتیب دیا تھا، تو یہ اس کی کامیابیاں تھی۔ اس نے تکنیکی امور کو حل کرنے کے لیے بھی بہت پیش رفت کی، لیکن وہ جو بنیادی فریقین ہیں یا بنیادی مخاطبین ہیں ان کو میز پر نہیں لا سکے جو ان کا کلیدی ہدف تھا، اور وہ میں اسے ناکامی نہیں کہوں گا، میں کہوں گا کہ یہ وہ کام ہے جو جاری ہے اور اسے جاری رہنا چاہیے۔ اگرچہ جو ٹھیک ہے طالبان نے جو موقف اختیار کیا ہے ملا منصور کی ہلاکت کے بعد، وہ اسی موقف سے ملتا جلتا ہے جب ملا منصور زندہ تھے، حیات تھے، تو اس وقت بھی طالبان کا یہی موقف تھا، اور ہماری
ان کے ساتھ یہ اپیل تھی کہ وہ مذاکرات کی میز پہ آ جائیں، لیکن انہوں نے ہماری بات کو نہیں مانا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طریقے سے تو کوئی صورتحال نہیں بدلی. اب ہمیں اپنی محنت تیز تر کر دینی چاہیے، اور اس سلسلے میں خاص طور سے افغانستان کی حکومت کو صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور بالغ نظری کا ثبوت دینا چاہیے، کیونکہ اس طریقے سے جو اخباری بیانات ہوتے ہیں یا ذرائع ابلاغ کے ذریعے جو پیغامات دینے کی کوشش کی جاتی ہے، اس سے ماحول خراب ہو جاتا ہے. نہ صرف یہ کہ وہ 4 ملکی گروپ کے درمیان غلط فہمیاں پیدا ہوں گی، بلکہ یہ بھی ہے کہ اگر طالبان کو مذاکرات کی میز پر لانے کے لیے کچھ امکانات ہیں بھی تو وہ معدوم ہو جائیں گے. لہذا بہت ضروری ہے کہ اس اعتماد سازی کے عمل کو جاری رکھا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان یہ کمزوری کی وجہ سے نہیں کر رہا، یا خدا نخواستہ وہ یہ نہیں سوچ رہا کہ اس میں کسی طریقے سے یہ آپ کو اپنے ذہن سے، کسی کے ذہن میں یہ بات نہیں آنا چاہیے کہ پاکستان طالبان کو یا طالبان سے متحدہ گروپس جو ہے ان کو اپنے لیے ایک اثاثہ سمجھتا ہے جس کو افغانستان کی جمہوری حکومت کے خلاف استعمال کرے گا. ایسا ہرگز کبھی نہیں ہوگا. یہ پاکستان کا عزم صمیم ہے اور مضبوط ارادہ ہے. لہذا میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اب جو آنے والے دن ہیں اس میں جتنا بالغ نظری کا ثبوت افغانستان کی حکومت دے گی اور سیاسی شعور کی پختگی کا ثبوت دے گی، اس سے معاملات سلجھنے شروع ہو سکتے ہیں. اچھا امبیسڈر خان، ایک اب سوال تھوڑا سا مختلف، جیسا کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ مختلف سوالوں کے اوپر آپ سے ہم بات کرنا چاہیں گے. آپ سے کبھی کبھی ہمیں وقت ملتا ہے، اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں ہم لوگ. تو آپ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب کی حیثیت سے برسوں کام کیا ہے آپ نے. تو آج کل سر یورپ میں مشرق وسطیٰ اور افریقہ سے آنے والے تارکین وطن کا بحران بہت زیادہ حد تک سامنے آیا ہوا ہے. اس کو حل کرنے کے لیے عالمی ادارے کا رول اب تک آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیا ابھی تک بحران پر قابو پانے کے لیے عالمی ادارے کی طرف، میں یورپی یونین کی بات نہیں کر رہی، ظاہر ہے کہ ان کو کہا جا سکتا ہے کہ ان ملکوں میں کیا جائے، لیکن عالمی ادارے نے اپنے طور پر اب تک کیا کیا اور کیا مؤثر اقدام اٹھائے؟ یورپین یونین بہت مضبوط تنظیم ہے اور وہ خود فیصلے کرتی ہے، وہ بڑا با اختیار گروپ ہے، اور اس لیے اقوام متحدہ صرف ہاتھ بٹا سکتا تھا اور اس نے ہاتھ بٹانے کی کوشش کی ہے. لیکن یورپین یونین کے پاس وسائل بھی موجود ہیں، پھر وہاں بہت سخت بڑی طاقتور سیاسی قوتیں موجود ہیں. تو اقوام متحدہ کے لیے رول مختصر ہو جاتا ہے. ظاہر ہے کہ اس کا رول جو ہے وہ شام میں ہے، عراق میں ہے، یا وہ فساد زدہ علاقوں میں ہے، اور وہاں بھی اس کا رول محدود ہوا ہے کیونکہ متحارب گروپ ہیومینیٹیرین کوریڈورز، یا جس کو آپ انسانی راہداریاں کہیں گے، ان کو قائم کرنے میں کوئی مدد نہیں کر رہے. تو اقوام متحدہ نے کوشش تو بہت کی ہے اور کچھ کامیابیاں بھی ہوئی ہیں، اور جو کامیابیاں ہوئی ہیں وہ اقوام متحدہ کی طرف سے ہوئی ہیں. لیکن جہاں تک یورپ میں جو نقل مکانی کا سلسلہ جاری ہے اور اس کے بعد جو سیاسی فیصلے یورپ کے کیپٹلز نے کرنے ہیں، اس میں اقوام متحدہ کا رول جزوی ہے اور وہ کوئی ایسا مرکزی کردار نہیں ادا کر سکتا. لیکن اس نے کوشش ضرور کی ہے، خاص طور سے میں کیونکہ اقوام متحدہ اور یورپین یونین کا ایک دوسرے کے ساتھ مکالمہ چلتا رہتا ہے، تعاون بھی ہے، تو اس حد تک تو اقوام متحدہ اثر انداز ہوا ہے. لیکن یہ مسئلہ اقوام متحدہ اور میں کہوں گا کہ یورپین یونین سے بھی بڑا ہے. ان کے پاس ابھی ان مسائل کے حل کے لیے کوئی صحیح فارمولے موجود نہیں ہیں اور ان کی تلاش جاری ہے. لیکن یہ ضرور ہونا چاہیے، مثال کے طور پر اقوام متحدہ کی آواز اٹھانی چاہیے، اور دوسرے لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ یورپ میں مختلف قسم کی قوتیں، کچھ نے ان کو مہاجرین کو خیر مقدم کہا ہے، دوسرے کچھ ایسے بھی ہیں جن نے بالکل دھتکارنے کی کوشش کی ہے، اور ایک درمیانی طرز عمل بھی رہا ہے. تو یہ کیا جائے کہ اگر ان لوگوں کے ساتھ امتیازی سلوک نہ کیا جائے، ان کو انسان سمجھا جائے، اور جس حد تک ہو ان کو یورپین یونین میں جذب کرنے کی کوشش کی جائے. یقیناً اس سلسلے میں اقوام متحدہ اب تک جتنا کردار ادا کر رہا ہے اس سے بڑھ کر سکتا ہے. بہت بہت شکریہ. ایمبیسڈر مسعود خان ہمارے ساتھ تھے. سر آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. آپ سے میری بات پھر بھی ہوگی، اور اب ہم پروگرام کو آگے لے کر چلتے ہیں. اب ہم افغانستان کے بارے میں بات کریں گے. جیسا کہ ہم نے پہلے بھی آپ سے بتایا تھا کہ افغانستان کے ایک سینئر سیاستدان ہیں، ایکٹیوسٹ ہیں، تجزیہ کار ہیں، وہ ہمارے ساتھ ہیں اس وقت. سرور احمد زئی صاحب، السلام علیکم. سرور صاحب.
वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया सर साहब हमारे प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। आज मेरे पास कुछ सवाल थे अफगानिस्तान के बारे में भी। अभी हम एम्बेसडर मसूद खान से भी कुछ बात हम पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात के बारे में कर रहे थे, लेकिन थोड़ा सा मुख्तलिफ दूसरे सवाल हैं जो आपसे मैं करना चाहती हूँ कि तालिबान शिद्दत पसंदों ने अभी अफगानिस्तान की लड़ाई में हमले तेज़ कर दिए हैं और जनूबी सूबा हेलमंद में अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस ने तकरीबन 57 उनके अहलकार हलाक हो गए हैं, जबकि 37 जख्मी हुए हैं। अफगान कमांडरों का कहना यह है कि वो इस वक्त लश्कर गाह में शदीद लड़ाई जारी है और उन्होंने तालिबान को पसपा करने का अहद कर रखा है। दूसरी तरफ सूरत यह है कि मुल्ला मंसूर के बाद मुल्ला हिबतुल्लाह ने जब से कमांड संभाली है उन्होंने मज़ाकरात का बिल्कुल इम्कान को खारिज कर दिया है। और अब आप ये बताइएगा कि नई तालिबान क़यादत के साथ अफगानिस्तान में अमन व अमान की जो सूरत हाल पहले ही से काफ़ी ख़राब थी, अब उस पर कितने शदीद असरात मुरतब होने का इम्कान है? बाद ये बेजत की मुल्ला मंसूर का भी जो तकरीबन इतना टाइम नहीं हुआ था, वो भी नया लीडरशिप था। उसने कंप्लीट ही तालिबान की जो स्ट्रेटजी थी अफगानिस्तान में लड़ाई को तरजीह दे रहा था और काफ़ी शिद्दत से वो प्लान बना रहा था लड़ाई के लिए। और दूसरा ये कि वो रशियन, ईरानियन और दूसरी रीजनल पावर को भी राबते मजबूत किए उनके साथ। तो आजकल जो नया लीडरशिप है मुल्ला हिबतुल्लाह, उसका कोई पता नहीं चलता क्योंकि वो इतना नुमाया या इतना मशहूर लीडर नहीं था। वो मोस्टली स्कॉलर था, मजहबी स्कॉलर था। और मुल्ला उमर और मुल्ला मंसूर जो थे वो बैटल फील्ड में भी काफ़ी तजुर्बे थे उनके, लड़ाई में काफ़ी तजुर्बा था। तो अभी तक वो बहुत खामोश है, अभी तक कुछ नहीं कह रहा है कि या वो लड़ाई को शिद्दत दे रहे या मतलब पीस टाक पे आ रहा है। तो लेकिन तवक्को ये है कि शायद तालिबान की लड़ाई और भी ज़्यादा हो जाए क्योंकि मौसम भी अफगानिस्तान में आजकल इतना वो नहीं है, सर्द नहीं है। तो जो लोग मतलब ये फिक्र कर रहे हैं या जो लोग वहाँ पे जो बैटल फील्ड में उनका ये पेशन गोई है कि लड़ाई शायद और भी ज़्यादा शिद्दत में आ जाए और कोई कम करने के कोई तवक्को नहीं है आजकल। अच्छा, मुल्ला मंसूर के बारे में आमतौर पर यह समझा जाता था, जो कि आखिरी दिनों में कोई ज़्यादा दुरुस्त साबित नहीं हुआ था, कि उनका पाकिस्तान की तरफ काफ़ी रुझान है। नई तालिबान क़यादत का पाकिस्तान के साथ राब्तों के हवाले से आप किस तरह से जायज़ा लेंगे? मेरे ख्याल में अगर मुल्ला उमर भी था या मंसूर है या हिबतुल्लाह या दूसरा कोई भी आ जाए, रुझान पाकिस्तान की तरफ है, इसमें कोई शक नहीं है। मतलब पाकिस्तान का काफ़ी असर रसूख है तालिबान पे, क्योंकि वो ओपनली वहाँ पे आप लोग दे रहे आजकल जो वीडियो है कि वहाँ पे तालिबान का जो नया लीडर था उसने जो बैत ले लिया, उसकी जो मीटिंग हो रही है क्वेटा में, पेशावर में, उनके फैमिलीज वहाँ पे वो ट्रेवल कर रहे, मुल्ला मंसूर भी वहाँ पे था। तो काफ़ी असर रसूख है पाकिस्तान का। और पाकिस्तान के मेरे ख्याल में रुझान तो इसलिए होने चाहिए कि वो इंडिपेंडेंट नहीं है। तालिबान अगर इंडिपेंडेंट होते तो अफगानिस्तान में होते, लेकिन अफगानिस्तान में वो इतनी आसानी से जिंदगी नहीं गुजार सकता। तो रुझान पाकिस्तान की तरफ मेरे ख्याल में मुल्ला हिबतुल्लाह है, अगर मुल्ला उमर था, अगर मुल्ला मंसूर था। अच्छा, लेकिन सरवर साहब ये बताइएगा कि वहाँ पे तो चूँकि इनके ख़ानदान रहते हैं, पुराने काफ़ी दिन हो गए वहाँ पर रहते हुए करते हुए, लेकिन इसका ये मतलब भी है या उनकी मौजूदगी का पाकिस्तान के अंदर ये मतलब है कि पाकिस्तान अपना असर रसूख इस्तेमाल कर सकता है उनको किसी भी तरह मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए? जैसा कि उमर ज़खीलवाल जो अफ़गानिस्तान के सफ़ीर हैं पाकिस्तान में, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान एक बड़ा किरदार अदा कर सकता है। क्या उनका इशारा इसी तरफ है? मेरे ख्याल में पाकिस्तान काफ़ी किरदार अदा कर सकता है तालिबान को नेगोशिएशन टेबल पे लाना या उनके खिलाफ एक्शन करना। लेकिन बात यह है कि और भी रीजनल इंटरेस्ट है वहाँ पे, रीजनल पावर की इंटरेस्ट है। प्रॉब्लम सिर्फ ये नहीं है पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान या पाकिस्तान तालिबान को जो सपोर्ट करे। दूसरा है कि इंडियन हेजेमनी या इंडियन इन्फ्लुएंस वहाँ पे, उसको कम करने के लिए मेरे ख्याल में पाकिस्तान को डिफरेंट स्ट्रेटजीज उन्होंने चूज किए और इंडिया ने भी चूज किए काफ़ी स्ट्रेटजीज, जो बलूचिस्तान में, जो और रीजन में। तो मेरे ख्याल में एक रीजनल इशू है। जब तक एक रीजनल इशू पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कोई ख़ास समझौता नहीं होगा, तो तालिबान की असर रसूख शायद अफगानिस्तान में होगा और पाकिस्तान भी उसको अपनी इंटरेस्ट की तरफ देख रहे हैं उसको, और अपने बॉर्डर्स और अपनी जो इंडियन इन्फ्लुएंस है अफगानिस्तान में उसको कम करने के लिए या अपने बॉर्डर को सिक्योर करने के लिए, तो पाकिस्तान ने अभी तक कोई ख़ास या कोई इतना एक्टिव
ایکشن نہیں لیا تھا افغان طالبان کے خلاف. اچھا، اب ایک اور دوسری خبر ہے جو کہ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی طرف سے آئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ افغانستان میں گزشتہ 3 سالوں کے دوران تشدد کے واقعات کے باعث 12 لاکھ سے زائد لوگ اپنا گھر بار چھوڑنے پر مجبور ہو گئے ہیں. اور یہ وہ ہے کہ یہ ملک کے اندر ہوا ہے. ظاہر ہے کہ ملک کے باہر تو مختلف جگہوں پر، پاکستان میں بہت بڑی تعداد ہے، اس کے علاوہ ایران میں اور دنیا کے مختلف ملکوں میں یہ تعداد ہے جو افغان پناہ گزین آ کر رہے ہیں. لیکن کابل سے جاری کی گئی ایک رپورٹ میں تنظیم نے یہ بتایا کہ جیسے جیسے لڑائی میں اضافہ ہو رہا ہے ویسے ہی بے گھر افراد کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے، اور یہ لوگ ہولناک حالات میں اپنی بقا کے دہانے پر کھڑے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ ملک میں جاری مسلسل تو لڑائی ہے، بے چینی ہے، تشدد ہے، اس سارے تناظر میں اس بحران کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کس طرح سے اس کو حل کرنے کی ضرورت ہے، جبکہ بیرونی ملکوں میں سے بھی بڑی بار بار یہ دباؤ ڈالا جاتا ہے، جیسے پاکستان کی طرف سے بھی کہ افغان مہاجرین کو واپس اپنے گھروں میں جانا چاہیے. تو اس ساری صورت کے تناظر میں جبکہ بیرونی ملکوں میں بھی یہ لوگ موجود ہیں اور اب خود اپنے ملک کے اندر بے گھر ہو رہے ہیں، اس سارے بحران کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ کس طرح سے اس پر قابو پانے کی ضرورت ہے؟ آپ کو پتہ ہے بے شک کہ افغانستان ایک غریب ملک ہے، اور لوگ بھی کافی غریب ہے افغانستان میں. جب اپنے گھروں سے ڈسپلیس ہو جائے تو وہ بیچارے کافی مشکل زندگی گزارے کیمپوں میں، یا اس طرح جگہ کہ وہاں پہ کیمپ بھی نہیں ہے. خود تقریباً 100-200 فیملی اکٹھے ہو گئی ہے اور کافی مشکل سے زندگی گزارے. دوسرا یہ کہ یونائٹڈ نیشن پہ بھی کافی بوجھ ہے. یونائٹڈ نیشن مطلب اگر آپ 60s دیکھیں، 70s دیکھیں، 80s دیکھیں، 90s دیکھیں، ریفیوجیز کا گراف جو ہے دن بدن زیادہ ہو رہا ہے، اور آئی ڈی پی جو ہے انٹرنلی ڈسپلیس پیپل، ان کی گراف بھی زیادہ ہو رہا ہے ہر جگہ پہ. تو اس لیے وہ افغانستان جو ہے ایک ایسا کنٹری کہ کافی ان کی 80% بجٹ جو ہے وہ سارے ڈونیشن پہ. لیکن یہ اور بھی آئی ڈی پیز وہاں پہ زیادہ ہو گئی جو انٹرنیٹ ڈسپلیس پیپل ہے، افغان ہے جو لڑائی سے بھاگ رہے. جس طرح آپ نے پہلے بتایا کہ ہیلمند میں تقریباً 15 سال سے شدت سے لڑائی ہو رہی ہے، ایک دن بھی نہیں وہاں پہ رکی لڑائی. تو ہیلمند کے ڈفرنٹ علاقوں میں وہ جو لوگ ہیں حتیٰ کابل تک پہنچ گئے. کابل میں ان کا ایک بہت بڑا کیمپ ہے جو ہیلمند سے صرف لوگ آئے. اس طرح کندوز سے لوگ آئے، اس طرح لوگر سے لوگ آئے، خوست سے آئے، کندھار سے لوگ، کافی جگہوں سے لوگ آئے. تو افغان گورنمنٹ اس کو سسٹین نہیں کر سکتا. افغان گورنمنٹ کے ساتھ اتنے وہ ویلفیئر یا بیسک سہولتیں جو ہے پرووائڈ کرنے کے لیے کوئی اتنا نہ تو فائنانشل اسسٹنس ہے اور نہ ان کے ساتھ اتنی کیپیسٹی ہے، اور یونائٹڈ نیشن بھی کافی اوور برڈن ہو گئی ہے. تو یہ دن بدن زیادہ ہو رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اور شاید اور بھی زیادہ ہو جائے. تو اس سلسلے میں کیا غیر سرکاری تنظیمیں خاص طور سے افغانستان میں بھی اور لڑائی سے تنازعات سے بھرے ہوئے علاقوں میں ضرور جاتی ہیں، ملکوں میں جا کے کام کرتی ہیں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ افغانستان میں کچھ ایسی غیر سرکاری تنظیمیں ہیں جو اس مسئلے کی طرف بھی نظر اٹھائیں گی، خاص طور پر ایمنسٹی انٹرنیشنل کی اس رپورٹ کے بعد؟ میرے خیال میں 10 سال پہلے تقریباً 10-9 سال ہو گئے، وہاں پہ کافی این جی اوز تھے، انٹرنیشنل این جی اوز تھے. آئی آر سی کافی بزی تھا، آئی سی آر سی وہاں پہ بہت زیادہ اسسٹنٹ کر رہے تھے، اور بھی کافی این جی اوز آئے تھے. لیکن جب حالات عراق میں خراب ہو گئی اور سیریا میں اور دنیا کی دوسری جگہ میں، وہ سارے این جی اوز چلی گئی. صرف وہاں پہ یونائٹڈ نیشن کی کچھ آفیسز ہے، جو انماک آفس ہے، WHO ہے، اور بھی صرف آئی آر سی کا ایک ریجنل آفس ہے، اور سارے افغان انٹرنل این جی اوز ہے. لیکن افغان این جی اوز اتنا اسٹرانگ نہیں ہے، ان کی کیپیسٹی نہیں ہے، ان کے بیک گراؤنڈ نہیں ہے کہ یونائٹڈ نیشن اور USAID اس کو سپورٹ کرے اور فنڈ کرے. تو جس طرح پاکستان میں ED فاؤنڈیشن ہے یا دوسرے بڑے بڑے این جی او ہے، انصار برنی ہے، افغانستان میں افغان این جی اوز افغان انٹرنلی ڈسپلیس پیپل کو اس کو اسسٹنٹ پرووائڈ نہیں کر سکتا. بہت کم ہے ان کے بجٹ، ان کی کیپیسٹی بہت کم ہے. دوسرا ہی کہ لڑائی بہت زیادہ ہے. تو اس کی وجہ سے ممکن نہیں ہو سکتا، جیسا کہ ابھی سرور صاحب بتا رہے تھے. سرور صاحب، آپ کا میرا خیال ہے کہ رابطہ منقطع ہو گیا ہے آپ سے، لیکن آپ کے ساتھ ہمارے پروگرام بات مکمل بھی ہو گئی تھی. اور ہم بتا دیں کہ سرور صاحب بتا رہے تھے کہ چونکہ حکومت کے پاس بھی اس طرح وسائل نہیں اور لڑائی بھی شدید ہے، اور بہت ساری غیر سرکاری تنظیمیں جو پہلے وہاں پر کام کرتی تھیں اب عراق اور شام کی صورتحال کی وجہ سے وہاں چلی گئی ہیں، اور افغانستان میں خود جو غیر سرکاری تنظیمیں ہیں وہ اس حد تک مدد نہیں دے سکتی. تو شاید یہ بحران اس
طرح حل نہ ہو سکے جیسا کہ اس کے لیے توقع کی جاتی ہے انسانی سطح پر. تو اس کے ساتھ ہی ہم پروگرام میں ایک ذرا سا چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں اور اس کے بعد ہمارے ساتھ ہیں زویا طارق اور ہم بات کریں گے پروگرام میں دوسرے بین الاقوامی امور کی اور مشرق وسطیٰ امور کے بارے میں. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج سلیوری کے بارے میں یعنی غلامی کے بارے میں عالمی سطح پر جو رپورٹ شائع ہوئی ہے اس کے میں پاکستان کی صورتحال کیا ہے اس کا جائزہ لیں گے. زویا طارق ہمارے ساتھ ہیں, ابھی ہمارا ساتھ دیں گے سینیٹر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم بھی. تو آئیے ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, ہمارے ساتھ ہیں, ٹھہریے گا. گلوبل ایشوز پر دو ٹوک بات. ملیہ صاحبہ, کیا اس کی وجہ اسلامو فوبیا ہے؟ کیا یورپ خوفزدہ ہے؟ دنیا بھر سے ماہرین کی رائے. جب ان کو مہاجرین کا سامنا کرنا پڑا تو انہوں نے کہا ہاں ہم مہاجرین کو لینے کو تیار ہیں لیکن مسلمان مہاجرین کو لینے کو تیار نہیں ہیں. Cooperation with countries like Pakistan, which we're already partnering with in this fight against terrorism. کہ پاکستان کا پورا فوکس صرف یہ ہے کہ بھارت پاکستان کو جنگ مسلط نہ کر سکے. غیر جانبدار بحث. کہ ریمنڈ ڈیوس کا واقعہ ہوا پاکستان کے اندر, کہاں تھی عدالتیں, کہاں تھی آزاد ہے کہ ہماری عدالتیں, کیا یہ عدالتوں کا فیصلہ تھا؟ پاکستان میں دیکھیں ایک تو کلچر ہے سائلنس کا, اور خاص طور پہ جہاں پہ سیکشول ابیوز یا کوئی بھی چیز اس موضوع سے جس کا تعلق. انڈیپینڈنس ایونیو, واشنگٹن ڈی سی سے محمد عاطف کے ساتھ. وائس آف امریکہ واشنگٹن کی اردو سروس سے آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں جہاں رنگ. اور اب پروگرام میں ہم اپنی اگلے رپورٹ کی طرف بڑھتے ہیں. آسٹریلیا کی ایک تنظیم ہے, اس کے مطالعے سے معلوم ہوا ہے کہ دنیا بھر میں 4.5 کروڑ سے زیادہ افراد کسی نہ کسی طور سے غلامی کی زندگی گزار رہے ہیں. آسٹریلیا کی واک فری فاؤنڈیشن ہے جس کی طرف سے 2016 کی گلوبل سلیوری انڈیکس جاری کیا گیا ہے اور 167 ملکوں کی آبادی میں غلامی کی زندگی گزارنے والوں کے تناسب کے لحاظ سے ان کی درجہ بندی کی گئی ہے. اور آبادی کے تناسب کے لحاظ سے سب سے زیادہ جو یہ غلامی کی جدید صورت ہے وہ شمالی کوریا میں, ازبکستان, بھارت اور قطر میں پائی جاتی ہے. جہاں تک پاکستان کا نام ہے, وہاں پاکستان کے حوالے سے دیے گئے اعداد و شمار کے مطابق وہاں اندازاً 21,34,900 افراد غلامی کی زندگی گزار رہے ہیں. اور پاکستان تیسرے نمبر پر ہے ان سارے ملکوں میں جب انڈیکس کی بات ہوتی ہے. تو ہمارے ساتھ ہیں اس وقت, جیسا کہ انسانی حقوق کی ایکٹیوسٹ ہیں, انسانی حقوق کے لیے کام کرتی ہیں, میڈیا میں بہت فعال ہیں اور گراس روٹس لیول پہ جا کر لوگوں سے بھی ملتی ہیں. زویا طارق سے ہم بات کرتے ہیں. السلام علیکم زویا. السلام علیکم. بہت شکریہ زویا وقت نکالنے کا, پروگرام میں شامل ہونے کا. آپ ابھی سن رہی تھی, بہت ساری رپورٹ کافی لمبی ہے, تفصیل میں آپ کو پوری نہیں بتا سکی, لیکن تھوڑی چند جو کہ ہم بات جہاں سے شروع کر سکیں. تو آپ یہ بتائیے, انسانی حقوق کے لیے مختلف شعبوں میں آپ کام کرتی آ رہی ہیں, یہ فرمائے گا کہ اس رپورٹ کے جو اعداد و شمار ہیں پاکستان میں ہمیں معلوم ہے جبری مشقت بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بانڈڈ لیبر بھی جس کو کہتے ہیں وہ بھی موجود ہے, اور یہ غلامی کی جو اصطلاح استعمال کی گئی ہے اس سے کس حد تک ان اعداد و شمار سے آپ اتفاق کرتی ہیں پاکستان کے حوالے سے؟ مجھے یہ بہت ہی اہم مسئلہ ہے جس پہ کہ آج آپ گفتگو کریں گے, خاص طور پہ اس وقت جبکہ پاکستان ان 5 ممالک میں شامل ہے جس میں کہ 60% سے زیادہ انسانی غلام پائے جاتے ہیں, جن میں کہ باقی ممالک میں آپ نے جیسے ذکر کیا بھارت, بنگلہ دیش اور ازبکستان بھی شامل ہیں. مگر پاکستان میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ انسانی تجارت, انسانی غلامی زیادہ تر پنجاب اور سندھ میں پائی جاتی ہے. اور ان غلاموں میں جنہیں ہم انسانی غلام کہیں گے یہاں پر, جو کہ جدی مشقت کا شکار ہوتے ہیں, ہم نے مرد, عورتیں اور خاص طور سے بچے بھی شامل ہیں. خاص طور سے زرعی علاقوں میں, اینٹوں کے بھٹوں پر, قالین سازی کی صنعت میں اور گھریلو ملازمین کی صورت میں جی ہمیں پنجاب اور سندھ میں جگہ جگہ یہ انسانی غلام نظر آتے ہیں. آج کے دور میں بھی اس جدی مشقت میں آپ کو کئی پہلو نظر آئیں گے, جس میں سب سے زیادہ پاکستان میں ہمیں پیشگی نظر آتا ہے. پیشگی وہ جدی مشقت کی صورت ہے جہاں پہ علاقے کا زمیندار یا کوئی بڑا شخص ایک غریب خاندان کو ضرورت کے بعد کچھ رقم پیشگی دے دیتا ہے, اور پھر اس غریب خاندان کے خاندان نسل در نسل کام کرتے رہتے ہیں, بغیر تنخواہ کے مشقت کرتے ہیں, مگر پھر بھی
उस रकम को अदा नहीं कर पाते। जी अच्छा, तो इसकी बहुत सी वजूहत हैं जिसमें कि मैं आपसे ये जिक्र करना चाहूंगी। खासतौर से ये गरीब तबका ये पढ़ा लिखा नहीं है और अपने हकूक से आगाही नहीं रखता, जिसकी वजह से ये इस का शिकार होता ही चला जाता है। तो लेकिन जोया यहाँ पर तो ये बात आ जाती है ना कि हुकूक के बारे में अगर पता चल भी जाए, क्योंकि आजकल तो जाहिर है कि मीडिया के ज़रिए, मीडिया बड़ा फ़ाल है, टेलीविज़न घर घर पे है, रेडियो घर घर पे है, उसके ज़रिए काफ़ी फ़ाल करने की कोशिश की जाती है, हुकूक के बारे में भी बताया जाता है। लेकिन बात तो वही है कि जब तक माली वसाइल का मामला होता है उसके लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ता है। तो इस सिलसिले में जबरी मुशक्क़त और ग़ुलामी की रोकथाम के लिए किस तरह के इक़दाम किए जा रहे हैं, गैर सरकारी तंजीमें क्या कर रही हैं, और हुकूमती सतह पर तो हमारे साथ अभी सेनेटर मौजूद हैं अब्दुल कयूम साहब जिन्होंने हमें ज्वाइन किया, हम उनसे भी बात करेंगे। आप ये फरमाइएगा कि इस सिलसिले में किस तरह से मदद की जा रही है इन सारे लोगों की। जोया आप मुझे सुन रही? हेलो, आप जी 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 जन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का और हमारे साथ बात करने का। सर, हम बात कर रहे थे ये गुलामी की सूरत हाल के बारे में। ये एक 2016 की ग्लोबल इंडेक्स रिपोर्ट उन्होंने जारी की है जिसमें पाकिस्तान का नंबर काफ़ी नुमाया तौर पर सामने है। तो ये हम जोया तारिक से बात कर रहे थे जो कि इस सिलसिले में काफ़ी काम करती आई हैं, तो उनसे मैं पूछ रही थी कि क्या क्या करने की ज़रूरत है। आप ये फरमाइएगा, जब तक हम उनसे दोबारा बात करते हैं, आप ये फरमाइएगा कि आपका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बरसर इक़्तिदार पार्टी से है। पाकिस्तान में गुलामी और जबरी मुशक्क़त को दूर करने के लिए किस हद तक हुकूमती सतह पर सरकारी इक़दाम किए गए हैं? देखिए, ये एक जो कैंसर है, ये इसकी तो लंबी हिस्ट्री है। आप देखें, चाइल्ड लेबर की फॉर एग्जाम्पल 18वीं सदी में ये ब्रिटेन के अंदर भी था, पूरी दुनिया के अंदर, और ग्रेजुअली मुल्कों ने इस पे हमने भी पाकिस्तान के अंदर जो 90s में सर्वे किया तो उसके अंदर पता चला कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो जबरी मुशक्कत के अंदर भी हैं और खसूसन ये जो इनका मिसयूज है। इसके बाद 96 में मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत में लेटर पार्ट ऑफ द ईयर एक सर्वे के तकरीबन 3 मिलियन लोग लड़के जो हैं वो इसके अंदर यूज हो रहे हैं। लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम एफर्ट्स तो बड़ी की जा रही हैं, बट आई मस्ट से कि अभी चूंकि आबादी भी बड़ी है, गुर्बत और अफलास भी है, लोगों के आमदनी के नहीं है, तो अभी तक इसके ऊपर उस हद तक कंट्रोल नहीं हो सका जो होना चाहिए। फिगर मुझे अभी बताई जा रही थी कि 4 मिलियन जो हमारे बच्चे हैं वो इसमें जबरी मुशक्कत के अंदर हैं। लेकिन मुझे ये पता है कि पंजाब सर, जहाँ आबादी तकरीबन निसफ पाकिस्तान की है, वहाँ चीफ मिनिस्टर पंजाब ने स्पेशली ये जो किलन के ऊपर बच्चे काम करते हैं, मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज में करते हैं, एग्रीकल्चर का एक फील्ड है जिसके अंदर इनको यूज किया जाता है बच्चों को, और इस तरह शूज शाइनिंग के अंदर, आपकी ग्रोसरी शॉप के अंदर। तो ये इस चीज को करने के लिए हम बच्चों को स्कूल की तरफ रुझान दिलाने की बात हो रही है। और बहुत सी ये चीजें, मैं अब अगले दिन भी चकवाल में था अपने होम डिस्ट्रिक्ट में, और वहाँ जो डिप्टी कमिश्नर है उसने एक मीटिंग बुलाई हुई थी, तो हम डेटा ले रहे थे, तो काफी इम्प्रूवमेंट हो रही है कि बच्चों को स्कूल से बाहर न छोड़ें ताकि वो स्कूल में जाएं और लोगों की आमदनी के लिए भी कुछ करें। उसके लिए अभी ये जो एनर्जी के क्राइसिस को खुदा के करम से ग्रेजुअली हम कम कर रहे हैं, जो इंडस्ट्री का पहिया चल चुका है, अभी आपको गैस और बिजली की कोई लोड शेडिंग नहीं है इंडस्ट्रियल एरियाज के अंदर। अदरवाइज 2018 तक पूरे पाकिस्तान, इससे इंडस्ट्रियल ग्रोथ होगी और आपकी एग्रीकल्चर ग्रोथ भी होगी, जिसकी वजह से जॉब्स निकलेंगे, लोग आसूदा होंगे और वो अपने ये 7 साल से लेकर 16 साल तक के बच्चों को इस तरह इस्तेमाल नहीं करेंगे बल्कि उनको पढ़ाई के ऊपर लगाएंगे। तो आई कैन अश्योर यू कि पाकिस्तान इज माइंडफुल, द गवर्नमेंट इज माइंडफुल ऑफ द फैक्ट। ये एक बड़ा ही टीडियस मसला है, बड़ा ही डिफिकल्ट मसला है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के जो गरीब मुल्क हैं। और फिर पाकिस्तान के अंदर भी देखें, वे स्टैंडर्ड्स ऑफ लिविंग डिफरेंट है, पंजाब का और है, खैबर पख्तूनख्वा का और है, सिंध में रूरल बलूचिस्तान का, ट्राइबल बेल्ट का। इन इक्वालिटीज को भी हमें एड्रेस करना है और इसके ऊपर नवाज शरीफ साहब का एक पूरा प्लान है, एक विजन है जिसके मुताबिक हम चल रहे हैं। और डिवॉल्व्ड सब्जेक्ट्स हैं टू द प्रोविंसेस, और उनको भी थ्रू द काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट परस्यू किया जा रहा है कि वो भी
स्कूलों को बच्चों को स्कूलों में भेजेंगे। जैसा हमारे साथ रहिएगा। जोया, आपसे मैं बात कर रही थी, आप ये बताइएगा कि गैर सरकारी तंजीमें और जिस तरह आप लोग अपने लेवल पर किस हद तक यहाँ पर इसके लिए काम करते हैं, इस मसले से निपटने के लिए, और आपके ख्याल में अभी जो बात की जा रही है और आपने सुना कि सरकारी सतह पर भी इस बात की कोशिशें तो की जा रही हैं कि किसी न किसी तरह इस सूरत हाल पर काबू पाया जाए और इसको कम किया जाए, कितने मुतमईन है गैर सरकारी तंजीमें, क्या कर रही हैं और किस हद तक मुतमईन है हुकूमत इक़दाम से? सबसे पहले तो मैं आपकी तवज्जो को और अहम नुकते की तरफ कराना चाहूंगी कि ये सिर्फ देही इलाकों का मसला नहीं है, ये शहरों में भी है। हम जब अच्छे घरों में देखते हैं, ऐसे घरों में जहाँ पर पैसे की फरावानी है, वहाँ पर हर दूसरे घर में 2 या 3 बच्चियां या बच्चे ऐसे नजर आते हैं जिनकी उम्र 9 और 14 साल के दरमियान है, और उनके माँ बाप उनको बेच देते हैं कुछ हजार के अगर उनको बेच देते हैं, और वो बच्चे सारा साल काम करते हैं, 24 घंटे काम, ना काफी खुराक, जिस्मानी और जिनकी तशद्दुद का भी निशाना बनते हैं। आप कई वाकयात कुछ दिनों लाहौर में सामने आए थे हमारे, तो हमें उसको भी नजर में रखना होगा। इसके लिए एनजीओ को आगे आना होगा। सबसे पहले हमें फैक्ट्स एंड फिगर्स चाहिए जो कि हमारे पास सर्विसेज सही नहीं होते, क्योंकि इसके बारे में सर्वे बहुत जरूरी है कि तादाद क्या है उन बच्चों की जो कि जबरी मुशक्कत का शिकार हो रहे हैं, उन औरतों की, जो खासतौर से यहाँ बच्चों और औरतों का मैं जिक्र करूंगी, उनसे हर तरह का तशद्दुद किया जाता है इस मुशक्कत के दौरान। उसके अलावा इलाके के एमपीएस, काउंसलर्स, पुलिस और गैर सरकारी अदारे आगे आए और इन खानदानों को इस पंजे से निजात दिलाई जाए माइक्रो फाइनेंस के जरिए, क्योंकि माइक्रो फाइनेंस ही वो बहुत चीजें इसमें बगैर सूद के आप कर्जे दिए जाए। गरीब आदमी को जरूरत तो पड़ेगी पैसे की, और जब जरूरत पड़ेगी तो इन्हीं लोगों के पास जाएगा और उनकी शिकंजे में फंस जाएगा। तो बेहतर ये है कि गवर्नमेंट माइक्रो फाइनेंस के जरिए इनको बगैर सूद ना सिर्फ कर्जे फराहम करे बल्कि कोशिश करे कि उनके लिए आसानी पैदा करे, मुखय्यर हजरात सामने आए और जो लोग जबरी मुशक्कत ले रहे हैं उनके लिए सख्त सजाएं हों। अभी सजा है 2 से 5 साल, जो कि कुछ भी नहीं है। खानदान को आप बेलियां पकड़ के कैद रखते हैं इतने अर्से, उनके बगैर तनख्वाह का काम कराते हैं, और सजा है उसकी 2 से 5 साल या 50,000 जुर्माना, जो कि कुछ भी नहीं है। तो इस पे हमें कानून साजी दोबारा करनी होगी। बहुत बहुत शुक्रिया। जोया तारिक हमारे साथ थी, पाकिस्तान से बात कर रही थी। इस वक्त अब हमारे साथ हैं, हमारे प्रोग्राम का बिल्कुल आखिरी सेगमेंट है जिसमें हम बात करते हैं बैनुल अक़वामी अमूर की और उसके साथ साथ मशरिक़ वुस्ता अमूर की। अभी हमने एक आलमी सतह पर जारी होने वाली स्लेवरी के बारे में रिपोर्ट का जायज़ा लिया पाकिस्तान के हवाले से। अब हमारे साथ हैं इस वक्त सेनेटर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है, और उनसे पहले मैं सवाल करती हूँ, इससे पहले कि हम मशरिक़ वुस्ता की तरफ चलें। जनरल साहब, आज वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब की सर्जरी कामयाबी से मुकम्मल हो गई है। इस सिलसिले में बहुत सारी तफसीलात कुछ तो सामने आती रही, कुछ नहीं भी आती रही। ज़ाहिर है कि उसमें सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू को भी सामने रखा जाता रहा है। हमने काफ़ी तफसील से इसके बारे में बात भी की है। हमारे साथ एम्बेसडर मसूद खान थे जिन्होंने कुछ तफसील इसके बारे में बताई है। लेकिन आप ये बताइएगा, आपके पास किस हद तक मालूमात है कि कब तक वज़ीर आज़म के वापस आकर मुल्क में फ़ाल तौर पर सियासी मंजरनामे में शामिल होने की तवक्को की जा सकती है? कोई कमेंट कर दीजिए, फिर आगे चलते हैं। ओपन हार्ट सर्जरीज जो है ना, उनका नॉर्मली तो ये होता है कि 7 to 10 डेज में हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो जाते हैं, और फिर कोई 2-3 वीक्स लगते हैं कि जब वो आपको ट्रैवल की इजाजत देते हैं। तो आई एम श्योर कि इन फ्यू वीक्स टाइम इंशाल्लाह विद इन ए मंथ ही शुड बी बैक और अपनी ड्यूटी के ऊपर आ जाएंगे। शुक्रिया जन साहब, हमारे साथ रहिएगा। और इस वक्त अब हमारे साथ हैं यहाँ से मशरिक़ वुस्ता मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट से विजिटिंग स्कॉलर हैं नासिर नवीद साहब, और लंदन से बहुत एक हमारे प्रोग्रामों का मुमताज़ नाम है मंजर वसीम साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, आप दोनों को भी प्रोग्राम में बहुत खुशामदीद कहते हैं। और इराक़ से हम शुरू करते हैं बात का। इराक़ में दाइश से फलूजा को वापस लेने के लिए, फिर उसके बाद मूसल पर दबाव बढ़ाया जा रहा है, फिर शाम में रक्का की वापसी के लिए कोशिशें की जा रही हैं। दाइश दबाव का शिकार है इन 3 मुख्तलिफ जगहों पर, जो कि जहाँ पर इनका कब्ज़ा रहा है और जिसकी वजह से इन्होंने खिलाफत का दावा भी किया था। आपके ख्याल में इन तीनों शहरों को दाइश के कंट्रोल से आज़ाद कराने के इम्कानात क्या हैं? जी नासिर साहब। जी, मेरे ख्याल में अभी जो फिलहाल तो जो फलूजा में कार्रवाई हो रही है, फलूजा में कार्रवाई काफी सख्त है, उसमें रेजिस्टेंस का भी सामना करना पड़ रहा है। लेकिन तो ये की जा रही है कि आइंदा कुछ दिनों में, कुछ हफ्तों में फलूजा को क्लियर करवा लिया जाएगा। लेकिन इसमें एक और चीज है कि जो फलूजा में तकरीबन 50,000 के करीब जो सिविलियन जो होस्टेज बने हुए हैं इस वक्त, उनको एक
सेफ पैसेज की जरूरत है, जो एक वे निकालना चाहिए ताकि उनको सेफ पैसेज दिया जा सके। और उसके बाद वहाँ पे खुराक की बहुत ज्यादा कमी है, उस कमी को भी पेश नजर रखना चाहिए। तो ये मेरे ख्याल में मसाइल है, इस वक्त ये मसाइल हैं। मंजर साहब, पेंटागन के तर्जुमान कर्नल स्टीव वारन ये समझते हैं कि फलूजा की दाइश से आज़ादी के नतीजे में बगदाद की सूरत हाल बेहतर होगी। ये हम अपने सुनने वालों को बताते चलें, फलूजा बगदाद से तकरीबन कोई 50 किलोमीटर की मुसाफत पर है, और कहते हैं कि इराकी दारुल हुकूमत को जो पिछले दिनों हदफ बनाया जाता रहा, उसकी ज़्यादातर मनसूबाबंदी इसी इलाके में होती रही है। आप इस बयान से किस हद तक मुत्तफिक हैं, इत्तफाक करते हैं? जी बिल्कुल सही बात है कि अगर हम देखते हैं नीरज जो उनका स्ट्रॉन्ग होल्ड था दाइश का, वो फलूजा ही था, और यहाँ से क्योंकि इतना थोड़ा सा फासला है बगदाद से कि वहाँ पर इजीली जाके वो प्लान भी कर सकते थे और जाके एक्सिक्यूट भी कर सकते थे। और ये जो काफ़ी अगर यहाँ से हटा सकेंगे ये, तो काफ़ी बगदाद के लिए और पूरे रीजन के लिए काफ़ी फर्क पड़ेगा, और बेहतर मेरे ख्याल में कम से कम ये होगा कि दाइश जो है वो अपने जो इस तरह के उनके सुसाइड बॉम्बिंग और जो ट्रक बॉम्बिंग जो करते थे, तो उससे शायद जान बच सके कुछ देर के लिए लोगों की। लेकिन उसके आफ्टर इफेक्ट्स जो होंगे वो आगे चल के पता चलेगा कि क्यों देखते हैं ये आए हैं कि जो शिया मलेशिया अभी इनके साथ आर्मी के साथ जो मेजॉरिटी में इस वक्त मूव कर रहे हैं और इस जंग के अंदर उनका साथ दे रहे हैं, उनके भी ट्रैक रिकॉर्ड कोई ज़्यादा बेहतर नहीं है अगर हम देखते हैं दाइश के मुकाबले में। तो आगे चल के पता चलेगा कि नेट रिजल्ट क्या निकलता है। और जो देखने में आया कि दाइश जब किसी शहर को छोड़ कर जाते हैं तो ये विड्रॉ किया तो उसकी हालत इस काबिल नहीं रहती, लिटरली वो डिस्ट्रॉय हो चुका होता है शहर। अच्छा, इस हफ्ते के वो आखिरी वक्त तक जंग करते हैं और ज़ाहिर है कि जगह जगह पे जो है शहरी भी बिल्कुल महसूर हुए पड़े हैं। जनरल साहब, इस सिलसिले में आपकी इस वक्त रहनुमाई हमारे सुनने वालों के लिए बड़ी कारआमद साबित हो सकती है। जैसा कि दाइश के बारे में कहा जा रहा है कि उसको 3 तरफों से दबाव का सामना है। जनरल साहब के असफर साहब हमारे प्रोड्यूसर में बता रहे हैं कि इस वक्त जनरल साहब की लाइन शायद कट गई है, तो जनरल साहब को अगर दोबारा ले लिया जाए तो, क्योंकि उन्होंने हमसे कहा था कि वो आज हमारे से बात करेंगे, तो हम उतनी देर में बात करते हैं। ये ज़रूर बात करेंगे कि दिफाई स्ट्रेटजी के एतबार से, क्योंकि जनरल साहब खुद भी एक फ़ौजी रह चुके हैं और इस सिलसिले में हमारी काफ़ी हमारे सुनने वालों को इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं। इसराइल के नए इंतहाई कौम परस्त वज़ीर दिफा एविगडोर लिबरमन कहते हैं कि वो 2 ममलकती हल की इसराइल और फ़लस्तीन के लिए हिमायत करते हैं। तज्ज़ियाकार ये कहते हैं कि इस हफ्ते बाद पेरिस में इसराइल फ़लस्तीन तनाज़े को ख़त्म कराने वाली मुज़ाकरात के नतीजे में मुमकिन है अमन का अमल आगे बढ़ जाए, अगरचे किसी बड़ी पेशरफ्त की तवक्को नहीं की जा रही। अमरीका के वज़ीर ख़ारजा जॉन कैरी कहते हैं कि उन्होंने एक देरपा हल की उम्मीद तर्क नहीं की। तो नासिर साहब, ये फरमाएगा कि इस ताज़ा तरीन तनाजुर में इसराइल फ़लस्तीनी तनाज़े के हल होने का इम्कान क्या देखते हैं? वो तो ज़ाहिर है कि अभी ये कह रहे हैं सारे के सारे मुबस्सिरीन का भी और तज्ज़ियाकारों का कहना ये है कि बहुत ज़्यादा बड़ा रिज़ल्ट तो नहीं आ सकता, लेकिन ये उम्मीद ज़रूर है कि ये जो तातुल का शिकार था ये किसी तरह से अमल आगे बढ़े। कैसे आप इसको देखते हैं? जी, मेरा ख्याल है पीस प्रोसेस तो स्टार्ट होगा, लेकिन ये जैसा पाकिस्तान भारत के दरमियान पीस प्रोसेस स्टार्ट होता है तकरीबन उससे मिलता जुलता ही होगा, जिसमें से निकलेगा कुछ नहीं। लोग बैठेंगे, मुलाकातें करेंगे, फोटो सेशंस होंगे और मुज़ाकरात भी होंगे, मुज़ाकरात होंगे। इनमें से कुछ खास नतीजा निकलने वाला मुझे नजर नहीं आता, क्योंकि इसकी बड़ी वजह यह है कि इसराइल पैलेस्टीनियंस को प्रैक्टिकली कुछ देना नहीं चाहता, जिसकी वजह यह है कि उनकी जो सेटलमेंट्स है वो बढ़ती जा रही हैं और उसके बाद पैलेस्टीनियंस के अपने अंदर भी कुछ यूनिटी का कुछ फुकदान नजर आ रहा है। ये मेरे ख्याल में वजूहात हैं जिनकी वजह से ये जो पीस प्रोसेस है आगे बढ़ेगा, लेकिन इसमें से कुछ टेंजिबल चीज निकलने वाली नहीं है। अच्छा, अभी हमारे साथ हमें असफर साहब बता रहे हैं, हमारे प्रोड्यूसर, के जनरल साहब फिर हमारे साथ हैं। जनरल साहब, आपसे ही मैं सवाल करी थी तो मालूम हुआ कि लाइन आपकी हमसे राब्ता मुनक़ता हो गया। इस वक्त बड़ी ये दिलचस्प हम सूरत हाल का एक जायज़ा ले रहे हैं अपने सुनने वालों को। बहुत दिनों से ये बताते आ रहे हैं, ज़ाहिर है जब से दाइश का मामला शुरू हुआ है, तो अब ख़ास तौर पर 3 तरफों से दाइश पर मुकाबले का सामना है। एक तो इराक का शहर फलूजा है जिसमें बाकायदा इस वक्त लड़ाई हो रही है, दूसरी तरफ मूसल में दबाव बढ़ाया जा रहा है और तीसरी तरफ शाम का शहर रक्का है जिसकी तरफ पेशकदमी की जा रही है। आप ये बताइएगा फौजी नुक्ता नज़र से कि इस सारे तरीके से एक ही दफ़ा में जिस तरह का दाइश ग्रुप है उस पर किस हद तक दबाव डाला जा सकता है, तीनों चारों अतराफ से उसको घेरते हुए या उसको पसपा करने की कोशिशें करते हुए?
دیکھیں یہ داعش کا جو سیٹ اپ ہے نا، یہ ریگولر فورسز کے خلاف تو کھڑا نہیں ہو سکتا فار اے لانگ پیریڈ آف ٹائم. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے جو اپوننٹس ہیں داعش کے خلاف لڑنے والے، ان کے پاس ایئر فورس ہے، ان کے پاس پریسین گائیڈڈ میزائلز ہیں، سب کچھ ہے. صرف داعش کو جو پروٹیکشن ہے وہ ہیومن شیلڈ کی ہے. جو دائیں بائیں سے جو اٹیک فورسز ان کو کر رہی ہیں، ان کو اس چیز کا احساس ہے کہ مثلا فلوجہ میں صرف 50,000 لوگ ہیں جو کنفائنڈ ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، عورتیں ہیں، اور ان کا آپ کو خیال ضرور کرنا ہے اکارڈنگ ٹو یونائٹڈ نیشن چارٹر، اور وہ ایک انسانی ہمدردی کا ایک ایشو بھی آ جاتا ہے. تو یہ جو بلٹ اپ ایریا کی فائٹ ہوتی ہے، اس کے اندر ڈیفینڈر تو جو ہے وہ سوئسائڈل مشن پہ ہوتا ہے، لیکن اٹیکر چونکہ یہ سویلائزڈ لوگ ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ یہاں یہ اس طرح کا ملیشیا نہ کھڑا ہو جس کو جو روتھلیسلی لوگوں کو سلاٹر کر رہا ہے، تو وہ پھر کوشش یہ کرتے ہیں کہ احتیاط کی جائے اور ایسی اسٹریٹجی استعمال کی جائے جس سے عام جو کولیٹرل ڈیمیج ہے وہ کم سے کم ہو. یہی ایک وجہ ہے. ادروائز تو ان بستیوں کو مسمار کرنا آج کل ایسی ویپنری ہے کہ وہ ختم کر سکتی ہے، تو ایسا تو دیر از نو کوشچن، لیکن یہی ایک ایریٹینٹ ہے کہ ان کو کرنا. ادروائز آپ دیکھیں ان کو سراؤنڈ کر لیں، ان کا باہر سے سپلائز روک لیں، آپ ان کو فیول نہ جانے دیں، آپ ان کے اور جو عام دل ایمونیشن ہے وہ کہیں سے نہ پہنچ سکے، تو وہ فوری طور کے اوپر سچویشن ان کے لیے ایگراویٹ ہو جاتی ہے. تو میرے خیال میں ان دی لانگ رن تو یہ جو فورسز ہیں باہر سے ان کے اوپر حملہ یہ کامیاب ہوگی، لیکن ڈیمیج انسانی جانوں کا بڑا زیادہ ہوگا. اچھا جن صاحب بات ساتھ ہی رہے گا. منظر آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں اسرائیل کے نئے وزیر دفاع نے یہ دو مملکتی حل کی حمایت کا جو اظہار کیا ہے وہ قیام امن کے لیے کس حد تک حوصلہ افزا ہے؟ جیسا کہ ناصر صاحب کی آپ نے بات سنی، وہ کوئی زیادہ پر امید نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ ظاہر ہے کہ اسرائیل تو اپنی بستیاں بناتا جا رہا ہے اور زیادہ فلسطینیوں کو دینے کے لیے مراد دینے کے لیے تیار نہیں، اور ادھر فلسطینیوں کے اپنے درمیان بھی اختلافات ہیں. تو یہ ساری چیزیں مل کر امن عمل کو کس طرح آگے لے جائیں گی، جبکہ جان کیری امریکہ کے وزیر خارجہ بہت پر امید ہیں؟ پر امید ہونا ایک الگ بات ہے، لیکن وہ میرے خیال میں کہ اس سلسلے میں پر امید ہے کہ پیس ٹاکس شروع ہو سکیں گی، کیونکہ پیس ٹاکس تقریباً سسپینڈ ہی اور ختم ہی ہو چکی تھی. جہاں تک بات یہ ہے کہ اگر ہم دیکھتے ہیں ریسنٹلی جو پوائنٹ آف ویو ہے پیلسٹینینز کا، وہ یہ کہتے ہیں کہ اب 2 اسٹیٹ سولوشن کا اتنا کوئی چام رہ نہیں گیا، کیونکہ جس طریقے سے انہوں نے سیٹلمنٹ وغیرہ بڑھی ہیں اور جو اب ڈیموگرافک جو بیلنس ہے وہ پیلسٹینینز کے حق میں آہستہ آہستہ جاتا جا رہا ہے. تو وہ اس چیز سے کافی سمجھتے ہیں پیلسٹینینز، اور وہ یہ خیال کرتے ہیں کہ اگر اب 1 اسٹیٹ ہی ہو جس میں ایکول رائٹس دیے جائیں تو وہ ان کے لیے زیادہ سوٹیبل ہے. جہاں تک کہ کچھ ہی دنوں کے بعد وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ چند ہی سالوں میں یا 1-2 ڈیکیڈز میں جو پیلسٹینینز ہیں وہ میجورٹی میں چلے جائیں گے، اور پھر مشکل بنے گی اسرائیلیز جو یا جیوز ہیں، تو وہ یہ چیز سب جانتے ہیں وہاں پر. تو اس وجہ سے اب یورپ کا بھی یہ خیال ہے کہ جلد از جلد بفور کہ ایسی سچویشن پہنچے جہاں پر ڈیموگرافکلی وہ زیادہ ان کی میجورٹی بن جائے، تو اس سے پہلے ہی کسی طرح یہ کیا جائے کہ 2 اسٹیٹ سولوشن کے اوپر سائن کروا لیے جائیں. لیکن میرے خیال میں کہ جب تک کہ ساری ہی پارٹیز بیچ میں ایکسیپٹ نہیں کرتی اس کو، اور بہت کم چانسز ہیں کہ حماس جو ہے وہ غزہ اسٹرپ سے اور بھی سرٹن فیکشنز ہیں جو کہ ویسٹ بینک میں ہیں کہ وہ 2 اسٹیٹ سولوشن کے ان کے لیے کوئی اتنا اٹریکٹیو رہ گیا ہے اب. تو کہنے کی بات صرف یہ ہے کہ کیونکہ ان کا ٹائم اب ایسا آ رہا ہے اوباما کا کہ وہ ہی وانٹ جب جا رہے ہیں چھوڑ کے، تو یہ بھی ایک یہ نہ ان کے نام پہ لگے کہ پیس ٹاک کے اوپر انہوں نے کوئی ایفرٹ ہی نہیں کیا. اور میرے خیال میں اس وجہ سے صرف پیس ٹاک شروع کی جا رہی ہیں، لیکن ٹارگیٹ اس کا یہ اچیو کرنا کہ پیس ہو جائے گی یہ مشکل ہے. البتہ پیس ٹاک سٹارٹ کر دینا اگر یہ ٹارگیٹ ہے تو موسٹ پروبلی یہ شاید اچیو ہو جائے. اچھا، وہ ظاہر ہے کہ وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ پیرس میں ابھی جو اجلاس ہو رہا ہے اس میں فلسطینی اور اسرائیلی دونوں کی موجودگی شامل نہیں ہے. اس میں بین الاقوامی طاقتیں ضرور ہیں جو اس بات کا لائحہ عمل تیار کریں گی کہ امن عمل کو اب آگے لے کر کیسے جایا جائے. یہ اس کی پوری تفصیل ہے. اب کچھ بات کر لیتے ہیں شام کی. شام کے لیے مرکزی حزب اختلاف گروپ کے کلیدی مذاکرات محمد علوش نے اپنے منصب سے استعفیٰ دیتے ہوئے کہا ہے کہ جنیوا میں جو مذاکرات کا تعطل ہے اس کے نتیجے میں صورتحال جوں کی توں ہے. وہ کہتے ہیں صدر بشار الاسد سے لے کر آپ سیاسی منتقلی کا عمل کہیں نظر ہی نہیں آتا، جبکہ شام کے عوام محصور علاقوں میں ابھی تک پھنسے ہوئے ہیں. تو
تو شام کے بارے میں گزشتہ ہفتوں میں تجزیہ کار اور مبصر بڑے مثبت انداز میں سوچنے لگے تھے کہ امریکہ روس تعاون کی وجہ سے صورتحال بہتر ہو جائے گی، لیکن اب اتنے شدید تعطل کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے؟ جنرل صاحب، آپ شام کے مسئلے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ بہت دنوں سے 5 سال ہو گئے اس تنازع کو شروع ہوئے اور ابھی تک بڑی بڑی طاقتیں مل کر اس کو حل نہیں کر سکیں. اس کی جڑ کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں، اور اس کو کیا فوجی طور پر حل کرنے کی ضرورت ہوگی یا اس کے لیے سفارتی اور سیاسی صورت ہی سامنے آنے کی بات ہوگی؟ جی میں یہ کہتا ہوں کہ یہ بھی ناکامی جو ہے یہ جو ہے یونائٹڈ نیشن کی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب دوسری جنگ عظیم ختم ہوئی تھی تو لیگ آف نیشن کو ختم کیا گیا کہ وہ امن قائم کرنے میں ناکام ہوئے. ابھی یونائٹڈ نیشن اس وقت سے ہے، کتنے ان کے ریزولوشنز ہیں. اسرائیل کی سچویشن آپ ڈسکس کر رہی تھی ان پہ، اسی طرح سیریا. پھر ویسٹڈ انٹرسٹ ہے سپر پاورز کے، بہت سے ڈائلاگ ہوتے ہیں، پیرس میں ہوں گے، آگے پیچھے ہوں گے، لیکن آئی ٹیل یو کہ جب تک کہ ہم یہ رائٹ سوورن رائٹ کنٹریز کو نہ دیں کہ ان کے اندر کس طرح کی حکومت ہوگی اور کون حکومت کے اندر ہوں گے وہ ان لوگوں کا ہے. لیکن اگر ہم باہر سے امپوز کریں گے اپنی ایک پراکسی گورنمنٹس وہاں اور ان کے طور پہ کٹپتلی حکومتیں بنائی جائیں گی تو پھر ٹربل ہوگی، خواہ وہ افغانستان ہو، خواہ وہ عراق ہو، خواہ وہ سیریا ہو، خواہ وہ لیبیا ہو. ان کنٹریز کا اپنا رائٹ ہے. جب ان کے اپنے تھے ڈکٹیٹر جن کو لوگ پسند تو نہیں کرتا تھا، لیکن انہوں نے ایک سیمبلنس آف پیس اور ٹرانکویلٹی رکھا ہوا تھا اور لوگ بھی پرامن تھے اور ان کی سچویشن بھی آگے چل رہی تھی. ابھی یہ کھچڑی پکانے کے اندر ویسٹ کا پورا اور خصوصاً امریکہ کی پالیسیز کا ہاتھ ہے. اور ابھی بھی اگر چینج کر جائیں اور یونائٹڈ نیشن بھی افیکٹو ہو اور بین الاقوامی برادری مل کے ان کو اس کینسر سے بچائے، چونکہ ابھی آپ نے خود کہا سیریا میں 5 سالوں سے کتنے گھر تباہ ہوئے، کتنے بچے یتیم ہو گئے، کتنے لوگ مر گئے، کتنے بوڑھے، اور وہاں بلڈنگیں تباہ ہوگی، پوری کنٹری ہمارے سامنے. تو اتنا اس طرح کا نقصانات تو ورلڈ وارز کے اندر نہیں ہوا جو ہم نے یہ اپنے سو کالڈ ایک یونیپولر ورلڈ کے اندر ایک اپنے طور پہ پیس کی بات کرنے والی یونائٹڈ نیشن کی موجودگی میں کر دیا ہے. تو میرے خیال میں سول سرچنگ ہے. اس میں کشمیر بھی ہے، اس میں فلسطین بھی ہے، اس کے اندر سیریا بھی ہے، آپ کا عراق بھی ہے، اس کے اندر افغانستان بھی ہے. ان لوگوں کو الاؤ کریں کہ اکارڈنگ ٹو دی یونائٹڈ نیشن چارٹر یہ اپنا خود فیصلہ کریں کہ ان کی کون سی حکومت آئے گی، کس طرح کا یہ کریں گے، کون سے لوگ آگے آئیں گے، اور ان کو قومی کی برادری میں ایک وقار دیا جائے. جب ہم باہر سے ان کے اوپر حملے کرتے ہیں اور کولیٹرل ڈیمیج کے اندر لوگوں کو ہلاک کر دیتے ہیں، سیولین مرتے ہیں. اگلے دن ڈرون اٹیک ہوا بلوچستان میں، ایک ملیٹنٹ تو مرا جو مشتبہ تھا، جس کو ٹرائی بھی نہیں کیا گیا، جس کو ڈیفنس کا کوئی حق نہیں تھا، لیکن ساتھ اس کے ایک ڈرائیور جو انوسینٹ ہے، جس کے بچے ابھی روتے پھر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں میرا پرسانے حال کون ہے؟ پاکستان کی عدالت ہے، یونائٹڈ نیشن ہے، امریکہ کی عدالت ہے، میں کہاں جا کے اپنا رونا رہوں کہ مر جائے؟ تو یہ ڈرون حملے اور یہ دوسرے ممالک کے اندر فوج کشی یہی ہے جس کی وجہ سے ہم آج یہ جنگ کے شعلوں میں لپٹے ہوئے ہیں. اس سے نکلنے کا طریقہ یہی ہے کہ قوموں کو خود اپنے ووٹ کا حق دیا جائے اور ہم امن کی بات کریں اور اپنے ممالک کی حالت کو ٹھیک کریں. بہت بہت شکریہ جنرل صاحب کا. آخری ہمارے پاس 2 منٹ ہیں اور ہم بات کرتے ہیں شام کے سیاسی تصفیے کی کوئی صورت دیکھتے ہیں. ناصر نوید صاحب، ناصر نوید صاحب ہیں ہمارے ساتھ؟ جی، آپ کو میری آواز آ رہی؟ جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس میں اپوزیشن بھی اپنے پوائنٹ پر ٹھیک ہے، جو اسد رجیم ہے وہ بھی اپنی جو ان کا سٹینڈ ہے اس پہ وہ قائم ہے. اسد ریزائن نہیں کرنا چاہتا پریزیڈنسی سے، اپوزیشن چاہتی ہے کہ وہ ریزائن کریں. اس میں جو 2 سپر پاورز ہیں روس اور امریکہ، وہ بھی اپنا کردار کھل کر نہیں ادا کر رہے، جس کی وجہ سے یہ جو پرابلم ہے لنگر آن ہو رہا ہے. اور ایسا لگتا ہے کہ آئندہ کچھ مہینے یہ اسی طرح تعطل کا شکار رہے گا جو پیس ٹاکس ہیں، تو شاید کوئی خاطر خواہ نتیجہ نہ نکل سکے. اچھا، اور آخری سوال ہے کہ سعودی عرب نے کہا منظر صاحب آپ کے لیے کہ یمن کی طرف سے ایک بیلسٹک میزائل ان پر آیا جس کو راستے ہی میں انہوں نے ختم کر دیا. یہ دوسرا واقعہ ہے اس مہینے کے دوران. خطے یمن اور سعودی عرب کے درمیان جاری یہ تنازع خطے کے لیے کتنی بری خبر ہے؟ جی، جہاں تک پیس ٹاک ان کی آپس میں کچھ ایسی سچویشن بن رہی ہے کہ پیس ہو سکے تو سرٹن بیچ میں ایلیمنٹس ایسے ہیں جو کہ نہیں چاہتے ہو، تو اس وجہ سے اس طرح کی حرکتیں بیچ میں آف اینڈ آن ہوتی رہیں گی. لیکن اگر وہ اگر کمیٹڈ ہیں پیس کے اوپر دونوں سائڈ ہیں تو پھر میرے خیال میں پیس ہو پائے گی. اور میرا نہیں خیال کہ بہت زیادہ اس سے کوئی ایسکلیٹ ہوگی سچویشن.
यमन और सऊदी अरब के दरमियान सूरत हाल बेहतर होने का इम्कान आप देखते हैं? जी, क्योंकि दोनों तरफ लग रहा है कि दोनों इस वक्त तैयार हैं डिस्कशंस करने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया। मंजर वसीम साहब हमारे साथ थे लंदन से। हमारे प्रोग्रामों का एक मुमताज़ नाम है। यहाँ से नासिर नवीद जो विजिटिंग स्कॉलर है मिडिल ईस्ट इंस्टीट्यूट के, और पाकिस्तान से हमारे साथ दे रहे थे सेनेटर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर अब्दुल कयूम, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक है। मुख्तलिफ सवालों के जवाब आज हमने दिए, मुख्तलिफ स्टोरीज़ पे हमने बात की। हमारे इस प्रोग्राम को आपने कितना पसंद किया हमें इस बारे में बताइएगा ज़रूर। हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह करते रहिए ताकि हम बेहतर से बेहतर अंदाज में ये सारे प्रोग्राम आपके लिए तरतीब देते रहें। आज के प्रोग्राम का वक्त अब ख़त्म होता है। मेरी आपसे फिर मुलाकात होगी। अब इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। इस प्रोग्राम में जो नुक्ता-ए नज़र पेश किए गए वो खालिसतन हमारे मेहमान शुराका के थी और वो वॉइस ऑफ अमेरिका के मौक़िफ़ या अमरीकी हुकूमत की पॉलिसी की नुमाइंदगी नहीं करते।